سيداتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ کیا ہم شیعہ حضرات کے گھر کھانا کھا سکتے ہیں یا نہیں کھا سکتے. میرا بھائی دیکھو, شیعہ حضرات مسلمان ہیں, کوئی خارج الاسلام نہیں ہے, لیکن شیعہ حضرات میں بھی پھر کافی آگے فرقے ہیں, تو بہرحال ان کے اندر بھی ایسے لوگ ہیں جو بالکل جو ہے نا وہ ہمارے ہاں جیسے خوارج ہے نا, ان کے ہاں نواسب ہیں, وہ سخت ہیں, لان تان ان کے ہاں جو ہے نا وہ کسی کو نہیں بخشتے سوائے چند لوگوں کے. بہرحال دا باٹم لائن ایک یاد رکھیں آپ, کہاں کیا حلال ہے کیا حرام ہے. ایک تو وہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ یہ حلال جانور ہیں اور یہ حرام جانور ہیں, تو یہ تو بالکل کھلی بات ہو گئی. پھر اس کے بعد حلال جانوروں میں پھر یہ ہے کہ وہ ذبح ہوں, ذبیحہ حلال ہوں, ٹھیک ہے, یہ بات بھی ہو گئی. اور وہ چیزیں جو جانور نہیں ہیں, سبزی ہو گئی, دال ہو گئی, مٹھائی ہو گئی, یہ حرام اس صورت میں ہوگی کہ اگر غیر کی اس پر نسبت ہو جائے. اب جیسا یہ ہندو آتے ہیں نا ہمارے پاس, وہ بڑی محبت سے اپنے مندر سے پرساد لے کر آتے ہیں وہ, اور آپ کو دیتے ہیں جی کھاؤ, اور آپ اس پر کہیں گے نہیں یار میں نہیں کھا سکتا, تو وہ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں نہیں بھائی یہ مندر کا پرساد ہے, ان کے پاس تو بڑی متبرک چیز ہے, وہ تو اپنی طرف سے وہ بڑا اہتمام کر کے آپ کے لیے لے کے آئے ہیں. پھر انہیں سمجھانا پڑتا ہے میرا بھائی اسلام میں صرف یہ گوشت کا چکر نہیں ہے کہ بھائی صرف خنزیر ہے یا چربی ہے, چکر سارا یہ ہے کہ کوئی چیز ہو اگر اس کی نسبت غیر کی طرف ہو جائے, چونکہ تم نے اس کو چڑھا دیا ہے بھگوان پر, مندر میں بت پر, تو اب چونکہ اس کی نسبت بت سے ہو گئی ہے, یہ چڑھاوا بت کا ہو گیا ہے, یہ نظر بت کی ہو گئی ہے, تو اب یہ ہمارے لیے اس کا کھانا حرام ہو گیا ہے. بے شک یہ مٹھائی ہے, بے شک یہ ساگ ہے, بے شک یہ سبزی ہے. اچھا, اسی طرح ہندوؤں کے گھر میں لوگ کہتے ہیں ہم کھا سکتے ہیں. ہاں کھا سکتے ہو اگر تو وہ بھگوان کو نہ چڑھائیں. اچھا, بعض ہندو کیا کرتے ہیں کہ کھانا کھانے کے بعد وہ بھگوان کو چڑھاتے ہیں برکت کے لیے, تو اب ہمارے لیے تو کھانا حرام ہو گیا نا اس کا. اچھا, پھر کیا کرتے ہیں بعض کہ اس میں سے ایک کٹوری نکالی, بھگوان کو چڑھائی برکت کے لیے, پھر وہ واپس کھانے میں ملا دی, تو ایسی صورتوں میں ایسے کھانا جو ہے وہ ہمارے لیے جائز نہیں ہے, بے شک وہ بظاہر حلال ہے. تو اسی لیے ہمیں احتیاط کرنی ہوگی, تو دیکھنا ہوگا کہ جو کھایا جا رہا ہے وہ ہے تو حلال لیکن اس پہ غیر کی طرف تو نسبت نہیں ہے. اچھا, ایک ہوتا ہے کہ ایصال ثواب کا کھانا. ایصال ثواب کا کھانا کیا ہوتا ہے کہ ہم نے اللہ کے نام پر جانور قربان کیا یا اللہ کے نام پر ہم نے کوئی چیز آگے تقسیم کی, لیکن اس کا ایصال ہم نے کہا کہ باری تعالیٰ ہم آپ کے نام پہ اس کو خرچ کر رہے ہیں, لیکن آپ براہ مہربانی اسے ہماری طرف سے قبول کر لیں اور اس کا ثواب جو ہے وہ فلاں شخص کو عطا فرما دیں. اب یہ ثواب کی نسبت آپ نے غیر کی طرف کی ہے, آپ نے غیر کے اوپر نہیں چڑھائی یہ چیز, تو یہ بڑا فرق ہے. تو اس کو ہندو فرق نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں تم بھی تو پیروں کے چڑھاوے کھاتے ہو. پیروں کے چڑھاوے نہیں کھاتے, پیروں پہ ایصال جو کیا جاتا ہے یا کسی پر ایصال ثواب کیا جاتا ہے اس کا کھانا تو جائز ہے, کیونکہ اس کے اندر قربانی کی جو نیت تھی جانور کی, یا اگر جانور نہ بھی ہو تو کھانے کو جو ہم نے آگے تقسیم کیا نیت یہی تھی کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کر رہے ہیں. پیش اللہ تعالیٰ کے حضور کیا جاتا ہے اور اللہ سے کہا جاتا ہے کہ باری تعالیٰ قبول کرنے والی تیری ذات ہے, تو تو اسے قبول فرما اور اس کار خیر نیک کام کا ثواب تو فلاں شخص کو دے دے. اچھا, اللہ تعالیٰ بہت کریم ہے, بہت رحیم ہے, وہ دینے والے کو بھی ثواب دیتا ہے اور جس کے لیے ایصال کیا جا رہا ہے اسے بھی ثواب دیتا ہے, سبحان اللہ. اچھا, اور لوگ کہتے ہیں بھائی ایصال ثواب کی
آپ کے پاس دلیل کیا ہے؟ تو بھائی میرا بھائی دلیل تو حدیث رسول ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سعد کو جب ان کی والدہ کا انتقال ہوا تو آپ نے ان کو ایصال کے لیے حکم دیا کہ کنواں کھود کر اپنی ماں کے لیے وقف کرتے، تو ایصال کی تو اگزامپل مل گئی نا۔ اب ضروری تو نہیں ہے نا تم صرف کنواں ہی کھودو تو ایصال ہوگا، یعنی نیک کام کسی کے لیے کر دو، کسی اور کے لیے تم نیک کام کر دو اور اللہ سے دعا کر دو کہ باری تعالیٰ جو اس کا ثواب ہے وہ فلاں شخص کو پہنچا دے، تو یہ ایصال ہو گیا۔ یہ کھانے کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، کسی کو آرام پہنچانے کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، یہ مال خرچ کرنے کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی نیک کام۔ قید نہیں لگائی گئی اس میں کہ بس کنواں ہی کھودو گے تو، یہ جہالت ہے جو لوگ قید لگاتے ہیں نا، وہ جہالت ہے ان کی، وہ بات سمجھتے نہیں ہیں۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ تھا کہ سوال یہی تھا کہ شیعہ حضرات کے ہاں کھانا کھا سکتے ہیں کہ نہیں، تو اگر میرا بھائی میں نے آپ کو اصول بتا دیا ہے، اصول اگر یہ ہے تو ٹھیک ہے کھا سکتے ہیں، کہ وہ بھی تو اللہ کے نام پہ ذبح کرتے ہیں، وہ بھی تو کلمہ شہادت پڑھتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ خارج الاسلام تو نہیں ہے ان کی طرح، یہ جو قادیانی ہے، قادیانیوں نے تو اپنے رسول بنا لیا ہے نا، اپنا نبی بنا لیا انہوں نے، انہوں نے تو نبی بنا لیا ہے، تو نبی بنا لیا تو خارج الاسلام ہو گئے وہ تو، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں، اور شیعہ حضرات بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کو خاتم الانبیاء والمرسلین مانتے ہیں، اور علی و ولی اللہ تو ہم بھی کہتے ہیں میرا بھائی، علی و ولی اللہ کہنے سے کوئی اسلام سے خارج تھوڑی ہو جاتا ہے۔ اچھا بعض چیزوں میں ہم اختلاف ہے، وہ علمی اختلاف ہے، علی و وصی اللہ وہ مانتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے بعد خلافت کے اقدار مولا علی ہیں، ہم کہتے ہیں کہ صدیق اکبر، عثمان غنی، عمر فاروق اور علی المرتضیٰ سارے حق ہیں، سارے حق ہیں، سارے خلافت و راشدہ اور راشدہ الی منہا علی منہاج النبوہ ہیں۔ بہرحال تو فہم کا اختلاف ہے، ان کے ہاں بعض چیزوں میں فہم میں ہمارے ہاں سے مختلف ہے، لیکن اس بات کی ہم مذمت کرتے ہیں کہ کوئی صحابہ پر سب و شتم کرے، کوئی صحابہ پر معاذ اللہ زبان دراز کرے، تو ہم تو خوارج کو بھی پکڑتے ہیں حالانکہ وہ سنی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں تمہاری سنیت کدھر کی، تم تو اسلام سے باہر ہو جاتے ہو، تم تو وہ ہو کہ جس نے حضرت علی کرم اللہ وجہ پہ کفر کا فتویٰ لگایا، جاہل ہو تم، مولا علی پر کفر کا فتویٰ لگاؤ اور تم سمجھو کہ تم جو ہے وہ ایمان تمہارا سلامت رہ گیا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی آپ کے سامنے میں نے پچھلے درس میں حدیث پیش تو کی ہے کہ ایمان دلوں میں داخل نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ اہل بیت کی محبت دلوں میں داخل ہو جائے، اور پھر حضور نے کہا کہ یہ ایسے نکلیں گے نا دین سے جیسے کہ تیر کمان سے نکلتا ہے تو واپس نہیں لوٹتا، تو وہ دین سے ایسے نکلتے ہیں۔ بہرحال یہاں بات جو ہو رہی تھی اس پر میں مختصر سے اختصار کے ساتھ آپ کو اصول بتا دیا ہے، آپ اس اصول پر کاربند رہے، اللہ تعالی ہم سب کی ہدایت کا فیصلہ فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔